अस्सलाम वालेकुम शबाब, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम सद्दाम हुसैन है। वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो जो है मैं अपने लिए बना रहा हूँ और अपने पठान भाई जो है हमारे, जो कि अफ़गानिस्तान में है या पाकिस्तानी कबायली इलाकों में है, जैसे पाकिस्तान के शहरों में, पेशावर से लेकर मतलब ओवरऑल ये पूरे इस खित्ते के बारे में बात करूँगा। बहुत पीछे चलते हैं तो हमें कुछ एक अजीब सी दुनिया देखने को मिलती है, जहाँ लोग सिर्फ़ और सिर्फ लड़ रहे थे, एक दूसरे के ऊपर काबिज़ हो रहे थे। कोई किस मुल्क पे कब्ज़ा कर रहा था और कोई किस मुल्क पे। और ये लड़ाई जो थी ये सिर्फ यूरोपीय ममालिक और खलीजी ममालिक यहाँ तक महदूद नहीं थी, ये पूरी दुनिया में फैली हुई थी ये लड़ाइयाँ। हर जगह जंग लड़े जा रहे थे, हर किस्म के सल्तनत आकर काबिज़ हो रहे थे, किस मुल्क पे, यहाँ पर नहीं कल वहाँ पर। पूरी दुनिया फ़तह करना, आधी दुनिया का फ़तह करने का ख्वाब, एक लालच, एक अजीब सा ज़माना था। तो ज़ाहिरी बात है अगर ये सब कुछ हो रहा था तो अफ़गानिस्तान भी शिकार था इन सब चीज़ों का। लेकिन इसके साथ साथ पूरी दुनिया इतनी आज़ाद नहीं थी जितना अफ़गानिस्तान आज़ाद हुआ करता था। पश्तून वर्ल्ड जो है, पख्तून वर्ल्ड, जो पख्तून नेशन है, ये आज़ाद हुआ करता था। इसकी एक ख़ास वजह थी, इनका अपना एक जरगे का निज़ाम और सरदारी निज़ाम। तो इस वजह से ये लोग काफ़ी दुनिया से बेहतर ज़िंदगी जी रहे थे। मैं जो पख्तून वर्ल्ड की बात कर रहा हूँ ना, इसमें तमाम तर ख़ित्तों की बात कर रहा हूँ। अफ़गानिस्तान पूरा एक ख़ित्ता तो ज़रूर था, एक मुल्क ज़रूर था, लेकिन यहाँ पर सबसे बेहतरीन जो निज़ाम था ना, हमारे पश्तो में उसको खपलवाकी कहते हैं, उर्दू में खुद मुख्तारी, यानी वो खुद मुख्तारी थी। वो तकसीम था कबीले कबीले पर। ऐसा नहीं था कि कोई पूरे अफ़गानिस्तान पर एक हुकूमत भी कोई तस्लीम नहीं कर रहा था, हमारे ऐसे लोग हुआ करते थे। हम ये भी नहीं कहेंगे कि अफ़गानिस्तान शुरू से ही एक आसान हदफ था, नहीं, उस वक़्त पूरी दुनिया में ये सब चीज़ें चल रहे थे, ये एक आम सी बात थी। सिकंदर आज़म जैसे लोग हो गए, बहुत से ऐसे ताकतवर जो हुकूमतें थी और ताकतवर लोग थे, वो आकर अपने अपने हिस्से का कब्जा कर लेते थे। पूरी दुनिया का, मैं जैसे कह रहा हूँ ना, ये पूरी दुनिया का एक ही जैसा हाल था। मुझे शिकायत किस चीज़ से है, मैं अपना एक तज्ज़िया पेश करना चाहता हूँ और जो कि मेरा एक ख़याल भी है कि मुझे जो शिकायत है वो किस चीज़ से। आया हम अकेले थे कि हम पर कोई मतलब मुसल्लत हो रहे थे, और ये भी कहा जाता है कि अफ़गानिस्तान और या पख्तून वर्ल्ड को कोई भी फतह नहीं कर सकता था। जो भी आता था यहाँ पर कुछ अरसे बाद, जंगे लड़ने के बाद, वो शिकस्त खा कर ही जाता था। कोई भी यहाँ से कामयाब नहीं गया। जैसा कि मैंने कहा, इसकी ख़ास वजह थी हमारे छोटे छोटे कबायली निज़ाम। अच्छा, हमारे आपस में भी बहुत से अख्तिलाफ़ात थे, लेकिन कानून सबका एक ही तरह का होता था, जरगा। हम उसमें बड़े कामयाब थे। दुनिया आती थी कब्ज़ा करने के लिए, लेकिन वापस चली जाती। अंग्रेज़ पूरे हिंदुस्तान मतलब आधी दुनिया पर अपना नाम जमा चुके थे, सिवाय अफ़गानिस्तान के। हालांकि अफ़गानिस्तान में भी उन्होंने जंगें लड़ी है। जब उनको पता चला कि यहाँ पर काफ़ी बड़ी ताकतें आई है हमसे, वो यहाँ पर फातेह ना हो सकी तो हम भी नहीं हो सकते, तो उन्होंने अपनी तरफ से कहा कि हम अफ़गानिस्तान को आज़ादी देते और हम छोड़ देते। 1919 की बात है। मैं एक बात के ऊपर आता हूँ, सेम माहौल जो था ना दुनिया में, ईसाइयों का, यहूदियों का, हिंदुओं का, हर किसी का ऐसा ही माहौल था। ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि सिर्फ अफ़गानिस्तान के ऊपर लोग आ रहे थे। और हम अपनी बात करेंगे। मैं यहाँ पर एक और बात रखना चाहूँ। अब क्या है, दुनिया सिविलाइजेशन की तरफ जब चली गई, जब दुनिया सिविलाइज हुई, सब लोग तरक्की कर रहे हैं। यूरोपीय ममालिक में यूरोपियन लोग आबाद हो गए और खुशी से रह रहे हैं। हर जगह पर एक पुरअमन माहौल हो गया। खलीज में हर जगह पर एक पुरअमन माहौल है। हमारे यहाँ क्यों नहीं? ये बात जो मैं कर रहा हूँ ना, इसको ज़रा गौर से सुन। मेरी अक्सर वीडियोस कारोबार के ऊपर आती है, जैसे आप लोगों को पता है। यहाँ पर भी सेम बात ही मैं करूँगा। जब यहूदी इधर उधर भटक रहे थे ना, जब वो पूरी दुनिया में फैल गए इधर उधर, उनका कोई ठिकाना नहीं था, तो यहूदियों की एक बात सिमिलर थी सब, हर जगह पर, चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में यहूदी रह रहे थे, उनकी एक बात सिमिलर थी। सब कारोबारी थे और सब बिजनेस कर रहे थे। उनका ये मिशन था कि जब तक हमारे पास धन दौलत नहीं होगा तो दुनिया हमारी नहीं सुनेगी।
انہوں نے بھی یہ جنگیں فیس کی. انہوں نے اس چیز سے سیکھا کہ دنیا میں اگر رہنا ہے تو دن دولت کمانا بہت ہی ضروری ہے. جس یورپی ممالک میں ان کو انٹری نہیں ہوتی تھی ایک یہودی کو، اور جب ان کو انٹری مل گئی تھی تو اس کو ایک جگہ خریدنے کی اجازت نہیں تھی کہ وہ اپنی ایک دکان کے لیے اپنی ایک زمین خرید. ویسے جگہوں پر انہوں نے اپنے بینک بنائے، یہاں پر وہ لوگ پیسہ رکھتے تھے. یہودیوں کا پیسہ بنانے کا مقصد ہی نہیں تھا کہ ہم امیر لگے، ان کا صرف ایک مقصد تھا کہ ہم یہاں پر رہنا چاہتے، جو کہ آج جہاں رہ رہے ہیں نا، ان کا یہی مقصد تھا نا کہ ہم جہاں رہنا چاہتے ہیں وہاں پر ہم رہے، اور یہی یورپی ممالک ہمارے سپورٹ کریں. آج امریکہ ایران کو کہتا ہے کہ اسرائیل سے دور رہو. اسرائیل ایک بات کرتا ہے ایران کو، اور امریکہ سے 10 بات بلواتا ہے. سب پیسے کا کھیل ہے. افغانستان سے لے کر پاکستان تک جو پختون ورلڈ ہے، ہم بھی ان سے کوئی کم نہیں تھے، ہم بھی ہوشیار تھے، ہم اچھا خاصا نظام چلا رہے تھے اپنے چھوٹے چھوٹے قبائلی علاقوں میں. آج ہم ویسے ہی آسان ہدف ہے جبکہ یورپ ہوا کرتا تھا. یہ آسان اہداف تھے نا لوگوں کے لیے قبضہ کرنے کے لیے. ہر کوئی آ جاتا تھا اور قبضہ ہو جاتا تھا، ایک ملک میں ایک نئی حکومت مسلط ہو جاتی، جبراً مسلط ہو جاتی تھی. مگر ہم آج بھی 15ویں صدی میں رہ رہے ہیں. ہمارا مائنڈ آج بھی وہیں پر اٹکا ہوا ہے کہ کوئی آئے گا اور ہمیں فتح کرنے کی کوشش کرے گا، اور ہم کہیں گے نہیں ہم تو بہت بہادر قوم ہے، ہمیں کوئی نہیں فتح کر سکتا. اس چیزوں سے نکلو. اس کے بجائے اگر ہم بھی کاروبار میں دلچسپی رکھ لیتے ہیں تو زیادہ ہی بہتر ہوتا. آج ہم آسان اہداف میں سے نکل چکے ہوتے. آپ اگر دیکھیں پاکستان میں بھی ہم آسان اہداف ہیں. میں کسی کے خلاف نہیں ہوں، میں اپنے آپ کے خلاف ہوں کہ اگر دنیا اتنی جنگوں سے کچھ سیکھ رہی تھی تو ہم کیا کر رہے تھے. دنیا ایک جنگ لڑتی تھی اور اس کے بعد وہ دوسرے جنگ کی کوئی تیاری نہیں کرتا تھا، وہ امن کی تیاری کرنے میں لگ جاتے تھے کہ نہیں. ہم نے بہت ہی زیادہ خسارہ کر لیا ہے، بہت ہی زیادہ نقصان کر لیا ہے. جنگوں سے کچھ حاصل نہیں ہونا ہے. ہمارا یہ حال تھا کہ ہم ایک جنگ لڑنے کے بعد دوسرے جنگ کے لیے تیار رہتے ہیں. تیار رہنا چاہیے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن کیسے؟ دنیا آپ کی بات کیوں نہیں سن رہی؟ کیونکہ آپ کے پاس دن دولت نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. آپ نے کوشش ہی نہیں کی. معدنیات سے آپ بھرے ہوئے ہوں. پورے پختون ورلڈ میں سب سے زیادہ معدنیات پائے جاتے ہیں، مگر شعور نہیں ہے. ہم نے کبھی کوشش ہی نہیں کی اس کے لیے کہ ہم پڑھے لکھے اس کے لیے اور اپنی چیزوں کو خود ہی استعمال کرنا سیکھے، یا اتنا پیسہ کما کہ اسی چیزوں پہ لگا لے ہم. ایسا تو ہم نے کبھی کیا ہی نہیں. جب آپ کمزور ہوتے ہو تو پھر آپ کے معدنیات آپ کے نہیں ہوتے. ہم آج بھی کچھ الگ ہی معاملات پہ لڑ رہے. ٹھیک ہے، ہم نے دا گریٹ پختون ورلڈ بھی حاصل کر لیا، بنا بھی لیا، پھر کیا؟ ہم تو 15ویں صدی میں رہ رہے. ہمیں تو لوگ ویسے ہی آج بھی حقیر سمجھتے ہیں. ہم نے سب کچھ حاصل کر لیا، ٹھیک ہے، سب کچھ ہمارا ہو گیا. تب کیا؟ اب افغانستان کے ہاتھ ایک موقع لگا ہے جو اپنے آپ کو سدھار سکتا ہے. وہ ادھر اپنے آپ کو سدھارے. اب میں ایک اور بات پہ آتا ہوں. یہ ان کی بات ہوگی، میرے پختون ورلڈ کی بات ہوگی. ہم ایک ہی جیسے لوگ ہیں. پختون ورلڈ ایک ہی جیسے لوگ ہیں، ایک ہی زبان بولتے ہیں ہم لوگ. اب پاکستانیوں کی بات کرتا ہوں جو کہ اس چیز میں لگے ہوئے ہیں کہ کم ہم اس طرف اور اس طرف چھوڑ دو. جب دنیا سیویلائز نہیں تھی نا، تب یہ ریجن سیویلائز تھا. صرف اکیلے یہ واحد افغانستان کا، یہ جو پختون ورلڈ تھا، افغانستان کا میں نہیں کہوں گا، پختون ورلڈ جو تھا پورا، یہ سیویلائز تھا. پاکستان میں جو قبائلی علاقے تھے اس پر کبھی بھی افغانستان کا حکومت نہیں رہا ہے. ان کے اپنے اپنے ریاست تھے. سوات، مہمند، باجوڑ، وزیرستان، یہ سارے الگ الگ ریاست تھے. سیم معاملات افغانستان کے اندر بھی تھے. چھوٹی چھوٹی ریاستیں ہوتی تھیں اور کامیاب تھی، سب سے زیادہ کامیاب تھی. وہ کامیاب کیوں تھی پتہ ہے؟ جب کوئی ایک ریاست پہ حملہ کرتا تھا، باہر والا یہ سوچتے میں پورے افغانستان پہ حملہ کر رہا ہوں، لیکن اندر ہم یہ سوچتے وہ ایک ریاست پہ حملہ کر رہے، اس کے لیے ہم 10 ریاستیں کھڑے ہو جاتی. اسی لیے افغانستان کو کوئی فتح نہیں کر سکا. مین ریزن یہی تھا. آج اپنے ذہن میں یہی بٹھا، ہونے دو جو ہو رہا ہے. ہم نے پاکستان کا آئین تسلیم کیا ہے، ہم اس آئین کے نیچے زندگی گزار رہے ہیں. ہونے دو جو ظلم ہمارے ساتھ ہو رہے ہیں. آج آپ ایک قدم اٹھاؤ اور اتنے کامیاب بنو کہ پاکستان کے آئین میں بھی آپ کے لیے ایک مخصوص شک تیار کی جائے کہ یہاں کے لوگوں کے ساتھ کیسے ٹریٹ کرنا. اتنے کامیاب ہو جائیں. بھاگ دوڑ کرنا پڑے گا جو کہ نہیں کی ہم نے. جنگیں لڑی ہے ہم بہت بہادر قوم ہے، نو ڈاؤٹ، مگر جو کہ